बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। नाज़रीन, हमारी आम ज़िंदगी में, रोज़मर्रा के मामलात में, रिश्तेदारों में, दोस्तों में, जहाँ हम काम करते हैं वहाँ के माहौल में आपने बहुत नोट किया होगा कि हमारे इख्तिलाफ़ात लोगों से होते रहते हैं। मसला कहाँ आ जाता है जब हम अपना पॉइंट ऑफ व्यू ये चाहते हैं कि अगला भी ऐसे ही तस्लीम करे, उस पर यकीन करे जिस तरीके से मैं सोच रहा हूँ। यानी इसका मतलब यह है कि जब मैं ये बात सोच रहा होता हूँ तो मैं अपने आप को परफेक्ट कंसीडर कर रहा होता हूँ कि मैं बिल्कुल ठीक सोच रहा हूँ, मैं जो सोच रहा हूँ वही दुरुस्त है और वो 100% दुरुस्त है, इसलिए अगले को मेरी बात माननी चाहिए। मामलात यहाँ तक हो जाते हैं कि हत्ता कि कोई बुज़ुर्ग भी अगर मेरी बात से इख्तलाफ़ कर जाए तो मैं क्या करता हूँ कि मैं उससे कहता हूँ जी कि यार इसको तो पता ही नहीं है, इस बंदे ने सारी की सारी उम्र कहाँ ज़ाया कर दी, इसको तो पता ही नहीं है, देखो ना इसको ये भी नहीं पता। इसका मतलब है कि मैंने अपनी सोच के आगे दूसरे की बुज़ुर्गी भी बर्बाद कर दी, ज़ाया यानी ज़ीरो कर दी। और अगर मेरे सामने कोई पढ़ा लिखा बंदा बैठा है जिसके पास दुनिया का इल्म है या जिसके पास दीन का भी इल्म है और वो मेरी बात मानने को तैयार नहीं है, तो इसका मतलब है कि मैंने तो अपने आप को अक्ल कुल समझना शुरू कर दिया। खलास, अब मेरी बात अगर आपने नहीं मानी तो आप जो है वो गलत रास्ते पर हैं, आपकी सोच भी गलत, आप बंदे भी गलत, आपका रास्ता भी गलत, और मेरी और उस बंदे के दरमियान अब इख्तलाफात शुरू हो गए। अब अंदाज़ा कीजिए नाज़रीन, हम जिस माशरे में रह रहे हैं, इस ख़ासकर पाकिस्तान की यहाँ की बात कीजिए, हम लोगों में अक्सर औक़ात झगड़े किस बात पर होते हैं? झगड़े आजकल अगर मैं अंदाज़ा करूं, अगर आजकल के कैसे मैं ज़िक्र ना करूं इस चीज़ का, यानी आजकल के सियासी माहौल में अगर एक पार्टी वाला बंदा है और वो दूसरी पार्टी वाले को बता रहा है और उसे कहता है कि भाई नहीं, मेरा जो लीडर है या जिस पार्टी की मैं सपोर्ट कर रहा हूँ वो ही सच्ची है, तुम्हारी पार्टी जो है वो गलत है, तुम्हारी सोच भी गलत है, तुम्हारी चॉइस भी गलत है। और इसी बुनियाद के ऊपर अब यकीन कीजिए कि एक ऐसी दरार पैदा होगी रिश्तों के अंदर। हो सकता है कि ये दोनों बहस करने वाले सगे भाई भी हों, मामू भांजा भी हों, चाचा भतीजा भी हो, जी कज़न ब्रदर्स भी हों, यानी कोई भी रिश्ता हो सकता है, ठीक है। मतलब किसी बहनोई के साथ भी ये हो सकता है मामला। एक बहनोई का जो है वो मतलब यह है कि ब्रदर निस्बती यानी जो साला साहब होते हैं उनके साथ भी बहस, या कोई बहुत ही आपका ज़िंदगी का गहरा दोस्त, यानी आपने एक पॉइंट पे आके जिसकी कोई अहमियत भी नहीं, आपने उसके साथ जो है वो ताल्लुकात कता कर लिए। इसका मतलब यह है कि आपकी दोस्ती और आपकी दुश्मनी अल्लाह के लिए नहीं है, ना ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। आपकी दोस्ती, आपकी दुश्मनी आपकी अपनी सोच पे मुनहसर है। और यकीन कीजिए कि ये कितना बड़ा गुनाह है, और ये कितना बड़ा गुनाह है आप सोचिए। मैं आपकी खिदमत में सबसे पहले एक आयत मुबारक पेश कर रहा हूँ। ये आयत सूरह तौबा की आयत नंबर 116 है, 116। इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या फरमाते हैं कि दुनिया और आखिरत में इतना जहन में रख लो कि सिर्फ़ अल्लाह आपका मददगार है। जिन लोगों से, इसका मतलब यह है कि तुम लोग तवक्का लगा के बैठे हुए हो कि वो लोग आपकी मदद करेंगे या वो लोग कुछ ऐसा करेंगे कि जिससे तुम्हारा भला हो जाएगा, तो नहीं, ये सारी की सारी उम्मीद अल्लाह से रखो। आयत नंबर 116 की रोशनी में नाज़रीन आपका जहन बहुत क्लियर हो जाएगा। और फिर मैं एक हदीस, वो भी सही मुस्लिम की हदीस आपकी खिदमत में पेश करूँगा। यकीनन मैं समझता हूँ कि आप लोगों का जो सच का मियार है वो सबसे पहले
قرآن الکریم، اللہ رب العزت اور ساتھ ہی احادیث مبارک ہونی چاہیے. اس کے آگے سب کچھ ڈاؤٹڈ ہے، ڈاؤٹیبل ہے، اس میں آپ شک کر سکتے ہیں، اس میں غلطی کی گنجائش ہے. وہ کچھ اور کلام بھی ہو سکتا ہے، وہ کچھ اور بھی ہو سکتا ہے، لیکن قرآن کریم کی بات کو آپ جو ہے اس میں اگر آپ شک کریں یا اس پہ یقین نہ کریں تو سمجھ لیجئے کہ آپ کا ایمان مکمل، کیا پتہ نہیں، میں تو کچھ اور لفظ نہیں کہتا، سمجھ لیجئے کہ معاملے کچھ اور ہے پھر آپ کا. آیت سنیے پیارے ناظرین، بڑی خاص آیت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ لہ ملک السماوات والارض یحیی و یمیت وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر. اس کا ترجمہ سن لیجئے. اللہ ہی ہے جس کے لیے آسمانوں اور زمین کی بادشاہت ہے، وہی زندگی بخشتا ہے، وہی موت دیتا ہے، اور اللہ کے سوا تمہارا کوئی دوست اور مددگار نہیں ہے. ناظرین، جب اللہ کے سوا کوئی دوست اور مددگار نہیں ہے تو ہم انسانوں سے کیسے توقع لگا سکتے ہیں؟ اگر ہم کسی انسان سے توقع لگائیں اللہ کو چھوڑ کے اور یہ کہہ دیں جی کہ یہ جو میرا دوست ہے اگر یہ نہیں ہوگا تو میں برباد ہو جاؤں گا، یہ میرا رشتہ دار میرے ساتھ نہیں ہوگا تو میں برباد ہو جاؤں گا، میرے والد محترم میرے سر پر اگر نہیں ہوں گے، میری مدد نہیں کریں گے تو میں برباد ہو جاؤں گا. یا فار ایگزامپل میں یہ کہہ دوں کہ یہ والا جو میرا فیورٹ لیڈر ہے اگر یہ نہیں ہوگا تو یہ ملک برباد ہو جائے گا، ہم ختم ہو جائے. کیوں بھائی؟ اللہ رب العزت ہے نا، ہمیشہ کے لیے ہے. وہ نہیں تھا تو بھی اللہ ہی تھا، وہ ہے تو اللہ ہی ہے. ہم میں سے کوئی بھی نہیں ہوگا، یہ کائنات بھی نہیں ہوگی تو اللہ ہی ہوگا، سب اللہ ہی ہے. کیا اچھے لوگ پیدا ہونا دنیا میں ختم ہو جائیں گے؟ کیا اچھے لوگ دنیا میں ختم ہو گئے ہیں؟ کیا فار ایگزامپل وہ لوگ جو نیک نیت ہیں، وہ صادق اور امین بھی ہوں گے، وہ پرہیزگار بھی ہوں گے، اللہ کی عبادت کرنے والی بھی ہوں گے، کیا وہ دنیا سے ختم ہو گئے، کائنات سے ختم ہو گئے؟ نہیں، اللہ ہی ہے. بھروسہ اللہ پہ. اگر آپ کا بھروسہ کسی شخصیت پہ ہو گیا تو آپ کے ایمان میں فرق آ چکا ہے اور اب آپ کو پریشان ہو جانا چاہیے. اب دیکھیے ہم لوگ آپس میں لڑتے پھرتے ہیں. ایک حدیث مبارک سنیے، صحیح مسلم. حدیث کو چھوٹی چیز مت لیا کیجیے. یہ کسی بابے کا کلام نہیں ہے، یہ کسی عام بندے کا کلام نہیں ہے، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہوتی ہیں. حدیث مبارک غور سے سنیے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص اپنے بھائی سے ملنے کے لیے دوسری بستی میں گیا. اللہ تعالیٰ نے اس کے راستے میں ایک فرشتہ بھیج دیا. جب اس شخص کا اس کے پاس سے گزر ہوا تو فرشتے نے پوچھا کہاں جانے کا ارادہ ہے؟ اس شخص نے کہا اس بستی میں میرا ایک بھائی ہے، اس بستی میں میرا ایک بھائی ہے، اس سے ملنے کا ارادہ ہے. فرشتے نے پوچھا کیا تمہارا اس پر کوئی احسان ہے جس کی تکمیل مقصود ہے؟ اس نے کہا اس کے سوا اور کوئی بات نہیں ہے کہ مجھے اس سے صرف اللہ تعالیٰ کے لیے محبت ہے. اس کے سوا سگا بھائی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے مجھے اس سے محبت ہے تو میں ملنے جا رہا ہوں. تب اس فرشتے نے کہا میں تمہارے پاس اللہ تعالیٰ کا یہ پیغام لایا ہوں کہ جس طرح تم اس شخص سے محض اللہ تعالیٰ کے لیے محبت کرتے ہو، اللہ تعالیٰ بھی تم سے محبت کرتا ہے. ایک عام شخص تک اللہ تعالیٰ نے پیغام پہنچایا ایک فرشتے کے ذریعے. نہ وہ نبی، نہ وہ رسول، نہ وہ اولیاء اللہ، نہ وہ ولی اللہ، ایک عام شخص. اس کی ایمان کی تکمیل کب ہوئی کہ اللہ کے لیے دوستی، اللہ کے لیے دشمنی. اور ہم کس کے لیے دوستی دشمنی؟ نہیں، یہ میرا رشتہ دار ہے، اس نے پارٹی بدل دی ہے، اس کے ساتھ دشمنی کر لو، اس کے ساتھ جناب مرنا جینا ختم کر دو، یہ آپ کا اب دشمن ہے. آپ بتائیے آپ ناظرین، بہت مشکل ہے. اللہ کے لیے دوستی، اللہ کے لیے ہی دشمنی، یہی آپ ہمارے ایمان کا تقاضا ہونا چاہیے. میرے بہت سے قریبی رشتہ دار
بہت قریبی بھانجے، بڑے پیارے بھانجے مجھ سے ناراض ہو گئے کہ ماموں آپ نے پارٹی کیوں بدل لی؟ میں نے کہا میری پارٹی اللہ اور اس کا رسول ہے، جو شخص اللہ اور رسول کے ساتھ ہوگا میری پارٹی وہی ہوگی۔ اگر اس شخص نے بھی اللہ اور رسول کی جگہ پر کوئی اور پارٹی بدل لی تو میرا پارٹی صرف اللہ اور رسول ہی ہے۔ میری حمایت صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو اللہ اور رسول سے محبت رکھتے ہیں۔ بالکل، یہ ناظرین بڑے کام کی بات ہے، ذہن میں رکھ لیجئے یہ۔ اللہ رب العزت آپ کو ہمیشہ اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے، آمین یا رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔